सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, एक भारतीय लड़की पैसे कमाने के लिए सऊदी अरब गई। यानी कि एक भारतीय लड़की गलत इरादे से सऊदी अरब चली गई, लेकिन वहां पर जाने के बाद उस भारतीय लड़की के साथ में जो कुछ हुआ जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले खाने काबा की मोहब्बत में आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हैदराबाद के किसी इलाके में एक औरत थी जिसको अल्लाह ताला ने बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बनाया था। वो हुस्न की मलिका थी, पूरे भारत में उसके हुस्न के चर्चे थे। उससे मुलाकात करने के लिए लोग तरसते थे। उसकी शोहरत का ये आलम था कि वो जहाँ कहीं से भी गुजरती थी वहाँ पर लोगों का हुजूम इकट्ठा हो जाता था। हम आपको बता दें कि इस लड़की का नाम सलमा था। हालांकि यह एक मुसलमान घराने में पैदा जरूर हुई थी, मगर फिर यह गलत कामों में पड़ गई थी। यह गंदे और बेहुदा काम करने लगी थी। दुनियावी ऐशो इशरत और लालच में आकर यह औरत एक फाइसा बन गई थी, यानी कि यह एक वैसी औरत बन गई थी। इसके साथ सिर्फ एक रात गुजारने के लिए लोग अपने घर बार तक को बेच देते थे। हैदराबाद के बड़े बड़े नवाब, बड़े बड़े रईसजादे अपनी महफिलों में इसे बुलाते और फिर रुपए पैसों से इसे तोल देते। इस तरह से फिर इस औरत की दुनियावी ख्वाहिशात बढ़ती चली गई। यह बड़ी बड़ी गाड़ियां, बड़े बड़े बंगले खरीदती गई और इस तरह से फिर उसकी शोहरत में इजाफा होता गया। लेकिन बात यहाँ तक ही खत्म ना हुई। सिर्फ भारत के रईसजादे और बदकार लोग ही इस औरत के फरेब में नहीं आए थे, बल्कि दूसरे देशों के अमीर लोग भी इसके साथ रात गुजारने के लिए इसको बुलाने लगे थे। एक बार की बात है, सलमा को एक सऊदी शेख ने दावत भेजी जो कि बहुत ही बड़ा रईस और पैसों वाला था। उसकी रईसी को देखकर सलमान ने फौरन ही उसके पास जाने के लिए हाँ कर दी और इस तरह से फिर जल्दी ही सलमा का सऊदी अरब जाने का वीजा भी लग गया। उस सऊदी शेख ने कहा था कि तुम कम से कम सामान के साथ जद्दा में आ जाओ, यहाँ पर तुम्हें हर चीज मिल जाएगी। तुम जो कहोगी वो चीज मैं तुम्हारे लिए खरीद दूंगा। मैंने तुम्हारे लिए एक होटल भी बुक करवा दिया है। दोस्तों, ये उन दिनों की बात है जब भारत से हाजी सऊदी अरब के लिए जा रही थी। इस बीच सलमान ने अपना एक खूबसूरत लिबास पहना, खूब अच्छी तरह से मेकअप किया और अपने जहाज में जाकर सवार हो गई। उसने देखा कि जहाज में बहुत से मुसाफिरों ने एहराम बांध रखा था। वो सब अल्लाह के घर की जियारत के लिए जा रही थी, यानी कि हज करने के लिए जा रही थी। लेकिन सलमा तो अपने खास ग्राहक से मिलने के लिए जा रही थी। वो तो वहाँ पर बस चलने का बाजार गर्म करने के लिए जा रही थी। जहाज में और सब लोग अपने गुनाहों की माफी मांगने जा रही थी, मगर सलमा तो एक बहुत बड़ा गुनाह करने के लिए जा रही थी। यह तो अपनी इज्जत को बेचने जा रही थी। खैर, सलमा जहाज में अपनी सीट पर बैठी हुई थी। उसके पास वाली सीट पर एक खातून बैठी थी जो हज के सफर पर जा रही थी। कुछ देर तो सलमा अपने सामने रखी मैगजीन के साथ में खेलती रही। फिर उसने खाना खाया और अपनी आंखें बंद कर ली। कुछ ही देर में उसकी आंखें लग गई और फिर न जाने वो कब तक सोती रही। जब उसकी आंख खुली तो जहाज का पायलट ऐलान कर रहा था कि कुछ ही देर बाद हम लोग मिकात से गुजरेंगे, इसलिए जो मुसाफिर हज की नीयत से जा रही हैं वो सब अपने अपने एहराम को बांध लें, क्योंकि इससे आगे एहराम के बगैर जाना जायज नहीं है। ऐलान के साथ ही मुसाफिरों में हलचल मच गई। वो सब जोर जोर से लब्बैक लब्बैक पढ़ने लगे, मतलब कि अल्लाह में हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं है, हर तारीफ अल्लाह तेरे लिए है। इस तरह फिर लब्बैक के नारों से जहाज गूंज उठा। सलमान ने जब यह सब देखा तो उसके जज्बात में भी हलचल मच गई। वो सोचने लगी कि मैं कहाँ पर जा रही हूँ, मैं किस जगह पर और क्यों जा रही हूँ, और यह सब लोग कहाँ पर जा रही हैं। सलमा यह सब बातें सोच रही थी कि इतने में किसी अनजानी ताकत ने उसे वहां से उठने पर मजबूर कर दिया, क्योंकि वो तो बन संवर कर और हर तरह का श्रृंगार करके आई थी। इसलिए फिर उसने अपने करीब बैठी औरत से कहा कि क्या तुम्हारे पास में कोई एक्स्ट्रा कपड़ा है। यह देखकर वो औरत सलमा को हैरत से देखने लगी और फिर उसने सलमा के हाथ में एक जोड़ा थमा दिया। सलमा फौरन ही अपनी जगह से उठी और वॉशरूम की तरफ चली गई। वॉशरूम में जाकर उसने फौरन ही अपना मेकअप उतारा, अपने कपड़े बदले और फिर आकर अपनी सीट पर बैठ गई। इतने में ही मिकात आया और गुजर गया। अब सलमा भी एक नए हुलिये में थी। फिर थोड़ी देर बाद ही जहाज जद्दा एयरपोर्ट पर उतर गया। इतने में आवाज आई कि सलमा खातून से गुजारिश है कि वो मुसाफिरों में सबसे आगे आ जाए। सलमा के साथ वीआईपी सलूक किया जा रहा था, क्योंकि उसका वो सऊदी ग्राहक बहुत ही ज्यादा अमीर तरीन शख्स था, इसलिए उसने पहले यह सब इंतजाम कर दिया था। इस वजह से फिर जहाज में सबसे पहले बाहर निकलने वाली सलमा ही थी। सलमा बाहर आई और फिर वो अपने इमिग्रेशन और कस्टम से फारिग होने के बाद उसने देखा कि उसके इस्तकबाल के लिए एक बहुत ही खूबसूरत और कीमती गाड़ी खड़ी हुई है।
اس کے بعد سلما گاڑی میں بیٹھی اور گاڑی کا رخ ہوٹل کی طرف ہو گیا۔ ہوٹل میں اس کا کمرہ پہلے سے بک تھا، اس لیے وہ اپنے کمرے میں آئی اور آتے ہی بیڈ پر لیٹ گئی، کیونکہ اتنے لمبے سفر کی وجہ سے اب اسے آرام کی سخت ضرورت تھی، اس لیے وہ آتے ہی سو گئی۔ اس کے بعد سلمان نے اپنے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص ہے جو اپنے دائیں ہاتھ میں ایک فانوس لیے کھڑا ہے اور اس فانوس سے نور نکل رہا ہے اور اس نور سے دور دور تک روشنی پھیلی ہوئی ہے، اور اس کے بائیں ہاتھ میں آگ کا ایک شعلہ ہے جس سے اس کے جسم کے کئی حصوں کو جلایا جا رہا ہے۔ یہ دیکھ کر سلما ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، وہ بہت ڈر گئی تھی کیونکہ وہ خواب بھی اتنا زیادہ ڈراونا تھا۔ اب سلما کے سامنے دو راستے تھے، ایک تو ہدایت کا راستہ اور دوسرا ظلمت کا راستہ۔ اس کے بعد سلمان نے اپنی آنکھیں بند کر کے اپنی پچھلی زندگی پر غور کیا تو اسے اپنے آپ سے گھن آنے لگی۔ اس نے اس بارے میں بہت سوچا، بہت غور و فکر کیا، پھر اس نے ایک عجیب طرح کا فیصلہ کر لیا۔ اس کے بعد سلمان نے فوراً ہی اپنا سامان اٹھایا اور وہ اپنے کمرے سے باہر نکل گئی اور اس ہوٹل سے باہر آ گئی۔ باہر اسے ایک ٹیکسی نظر آئی، اس نے فوراً ہی ٹیکسی ڈرائیور سے کہا کہ مجھے مکہ جانا ہے، مگر اس سے پہلے آپ مجھے میقات میں لے چلو۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ ان دنوں کی بات ہے جب سعودی عرب میں حج پر جانے والوں کے لیے کوئی خاص پابندیاں نہیں تھی۔ اس کے بعد ٹیکسی ڈرائیور سلما کو میقات لے گیا۔ اس نے وہاں پہنچ کر سب سے پہلے غسل کیا اور پھر وضو کر کے احرام باندھ لیا اور حج کی نیت کر لی۔ اس کے بعد اس نے لبیک کی صدا بلند کی اور پھر ٹیکسی میں بیٹھ کر مکہ پہنچ گئی۔ آج سلما کی زبان پر لبیک کی صدائی جاری تھی اور اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی ندیاں بہ رہی تھی۔ آج اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ جنت میں آ گئی ہو، اس قدر اسے آج روحانی سکون محسوس ہو رہا تھا۔ آج وہ دنیاوی عیش و عشرت اور لالچ کو پوری طرح سے بھلا بیٹھی تھی۔ اس کے بعد سلما خانہ کعبہ میں داخل ہوئی، اس کا طواف کیا، یعنی کہ خانہ کعبہ کے ساتھ چکر لگائی اور پھر اللہ سے سچی توبہ کرنے لگی اور کہنے لگی کہ یا اللہ مجھے معاف کر دو، یا اللہ مجھے گناہوں کے کیچڑ سے نکال دو۔ اس کے بعد سلما اپنی آنکھوں میں آنسو لیے مقام ابراہیمی پر پہنچی اور وہاں پر 2 رکعت نفل نماز پڑھی۔ اس کے بعد اس نے زمزم کا پانی پیا۔ زمزم کا پانی پی کر اسے ایسا لگا جیسے آج اس کی تمام روحانی اور جسمانی بیماریاں ختم ہو گئی ہوں۔ اس کے بعد سلمان نے اپنا رخ صفا مروہ کی طرف کیا۔ وہاں پر جا کر اس نے صفا مروہ کے چکر لگانے شروع کر دیے۔ اسی بیچ سلما جب اپنے چھٹے چکر میں تھی تو اچانک ہی اس کی نظر عبدالعزیز پر چلی گئی۔ یہ وہی عبدالعزیز تھا جس کا ایک بار اس نے کہیں دور ٹرانسفر کروا دیا تھا، کیونکہ ایک دفعہ سلما کسی ایک منتری سنتری سے ملنے کے لیے گئی تھی تو راستے میں اس عبدالعزیز نے اسے روک لیا تھا، یعنی کہ اسے اندر نہیں جانے دیا تھا۔ خیر اس کے بعد جب اس منتری کو معلوم چلا کہ سلما آئی ہے تو وہ خود باہر نکلا اور اس کو اندر لے کر چلا گیا، لیکن اس کے بعد سلمان نے اس منتری سے کہہ کر عبدالعزیز کا کہیں دور ٹرانسفر کروا دیا تھا تاکہ وہ جب بھی یہاں پر آئے تو اسے کوئی تنگ نہ کرے۔ اس لیے پھر سلمان نے جیسے ہی عبدالعزیز کو دیکھا تو وہ اپنے آپ کو روک نہ سکی، وہ فوراً ہی عبدالعزیز کے سامنے پہنچ گئی اور جا کر کہنے لگی اے عبدالعزیز آپ یہاں بھی آ گئی ہو۔ سلما کو دیکھ کر عبدالعزیز کہنے لگا ارے تم یہاں پر کیسے؟ سلما کہنے لگی میں بھی تمہاری طرح رحمان کے گھر آئی ہوں، تمہیں کیا معلوم کہ میری رب نے میری دعا کو قبول کر لیا ہے، اللہ نے اب مجھے ہدایت دے دی ہے، کیونکہ اللہ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے۔ اتنا کہہ کر سلما پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دیکھ کر پھر عبدالعزیز نے سلما کو حوصلہ دینا شروع کر دیا۔ اس پر سلما کہنے لگی اے عبدالعزیز اگر آپ کے لیے ممکن ہو تو آپ مجھے اپنے ساتھ میں رکھ لو، کیونکہ میں اکیلی ہوں، میں حج کیسے کروں؟ اس کے بعد عبدالعزیز نے وہاں پر بات چیت کی اور پھر سلما کو اس بات کی اجازت دے دی۔ اس طرح سے پھر سلمان نے حج کے باقی ارکان بھی ادا کر دیے۔ اب قافلے کا رخ مدینہ شریف کی طرف تھا۔ اس طرح سے پھر سلما بھی مدینہ میں پہنچ گئی۔ عبدالعزیز نے دیکھا کہ سلما کا انداز بالکل بدل گیا ہے، اس کا مزاج پوری طرح سے بدل گیا ہے، کیونکہ حج نے سلما پر بہت گہرا اثر ڈال دیا ہے۔ سلما اب اللہ کی ایک نیک بندی بن گئی تھی۔ یہ دیکھ کر عبدالعزیز بھی بڑا خوش ہوا۔ اس کے بعد سلمان نے عبدالعزیز کو اپنا سارا واقعہ سنا دیا کہ وہ کس مقصد سے سعودی عرب میں آئی تھی اور پھر اس کے ساتھ میں کیا کیا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سلمان نے عبدالعزیز کو یہ بھی بتایا کہ اس کے پاس بھارت میں بہت دولت ہے جو اس نے غلط کاموں سے کمائی ہے، اب وہ چاہتی ہے کہ ان دولت کو وہ اچھے کاموں میں لگائے۔ اس کے ساتھ ہی سلما سبک سبک کر رونے لگی اور کہنے لگی شاید اللہ میری بخشش فرما دے۔ اس کے بعد سلمان نے عبدالعزیز سے کہا کہ کیا آپ میری کچھ مدد کر سکتے ہو؟ تو اس پر عبدالعزیز نے کہا کہ ہاں مگر ایک شرط پر۔ سلمان نے پوچھا کہ وہ کیا شرط ہے؟ تو عبدالعزیز کہنے لگا کہ اگر تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میرے دامن سے بن جاؤ تو۔ یہ سن کر سلمان نے لمحہ بھر سوچا اور پھر کہنے لگی ہاں عبدالعزیز میں آپ کو اپنے شوہر کے طور پر قبول کرتی ہوں۔
اس کے بعد یہ دونوں بھارت آ گئی اور یہاں پر آنے کے بعد دونوں نے نکاح کر لیا۔ اس طرح سے پھر عبدالعزیز نے سلمیٰ کو اپنی عزت بنا لیا۔ اس کے بعد سلمیٰ کی کمائی ہوئی تمام حرام دولت کو غریب لوگوں پر خرچ کر دیا گیا۔ دوستو یاد رکھیں، جب اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو اسی طرح سے دیتا ہے۔ اللہ پھر اس بندے کو گمراہی کے راستے سے نکال کر صراط المستقیم کے راستے پر چلا دیتا ہے۔ انسان صرف ایک قدم اللہ کی طرف بڑھا کر تو دیکھی، پھر اللہ تعالیٰ اس کی طرف 40 قدم بڑھا کر اس کا استقبال کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو بھی گمراہی کی راستے سے ہٹا کر نیک اور سیدھے راستے پر چلائے اور اپنا گھر خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرمائی۔ آمین اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔